السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسموں کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر۔ محترم ناظرین، اللہ رب العالمین کے خالق مالک ہونے اور عبادت میں اکیلا ہونے، اس بارے میں ہم اپنی گفتگو جاری رکھے ہوئے تھے، اس لیے کہ یہ ایمان کے ارکان میں پہلے نمبر کے پر آتا ہے، ان تؤمن باللہ، کہ تم اللہ کے پر ایمان رکھو، یقین رکھو، یعنی اللہ اس کائنات کا پیدا کرنے والا ہے، اللہ موجود ہے، وہ اکیلا ہے، اس کو اس کی عبادت میں اکیلا مانا جائے، رب ہونے میں اکیلا مانا جائے، اور اس کے اسماء و صفات جو قرآن و حدیث کے اندر بیان کیے گئے، اس میں بھی اللہ کو اکیلا مانا جائے، اس میں کسی کو شریک نہ کیا جائے۔ توحید ربوبیت کے پر ہم نے دلائل آپ کے سامنے پیش کر دیے کہ اس کائنات کا پیدا کرنے والا اللہ ہے، وہ اکیلا ہے، اسی نے اس کو پیدا کیا، یہ کائنات اپنے آپ پیدا نہیں ہوئی ہے، بلکہ اس کا پیدا کرنے والا اللہ ہے اور وہ اکیلا ہے۔ اس کی دلیلیں فطری طور پر بالکل آسان سی ہے، جیسا کہ امام بخاری امام مسلم رحمہم اللہ نے ایک روایت کو نقل کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کل مولود یولد الا علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ کمثل البہیمۃ تنتج البہیمۃ هل تری فیہا جدع، کہ ہر بچہ فطرت کے پر یعنی اسلام کے پر پیدا ہوتا ہے، وہ کسی بھی گھرانے کے اندر کسی بھی مذہب کے اندر پیدا ہو، لیکن وہ فطرت پر یعنی اسلام کے پر پیدا ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کو اللہ نے پیدا کیا ہے، تو وہ اللہ کا بندہ نہیں ہوگا تو کسی اور کا بندہ کہاں سے ہوگا، اس کو اللہ ہی نے پیدا کیا۔ ایک ماں اپنے پیٹ میں رہنے والے بچے کے بارے میں ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی ہے کہ وہ لڑکا ہو یا لڑکی، اس کے رنگ کے بارے میں ڈیسائیڈ نہیں کیا جا سکتا، اس کے دماغ کے بارے میں وہ ڈیسائیڈ نہیں کرتی جبکہ اس کے پیٹ میں پل رہا ہے، اس کے قد کاٹھی کے بارے میں، کسی چیز کے بارے میں وہ ڈیسائیڈ نہیں کر سکتی ہے۔ سارے اختیار اللہ نے ماں کے پیٹ میں بچے کے تعلق سے اپنے اوپر لیا ہے، وہ ماں کے اختیار میں نہیں ہوتا ہے، کسی کے اختیار میں نہیں، وہ اکیلا ہے جو ماں کے پیٹ میں بچے کے تعلق سے ربوبیت کے مظاہرے کرتا ہے کہ لڑکا ہو لڑکی ہو، اس کی تقدیر تک لکھی جاتی ہے اسی کے اندر۔ تو ہر بچہ فطرت کے پر پیدا ہوتا ہے، کل مولود یولد الا علی الفطرہ، فطرت کے پر اسلام کے پر پیدا ہوتا ہے، فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، تو اس کے ماں باپ، ابواہ اس کے ماں باپ اسے یہودی بناتے ہیں یا نصرانی یا تو مجوسی، آگ کا پجاری، یا دنیا کے کسی بھی دھرم کے بارے میں ہم کہہ لیں کہ اسلام کے علاوہ جتنے مذاہب ہیں اس طرف اس بچے کو پھیر دیا جاتا ہے۔ اس میں ایک بات قابل غور ہے کہ ماں باپ کی تربیت ایسی ہے کہ بچے کے دین، اس کے دھرم اور اس کے عقیدے کے پر اثر رکھتی ہے اور اسے تبدیل کر سکتی ہے۔ تو جب اسلام کی فطرت سے بچوں کو ماں باپ ہٹا سکتے ہیں تو کیا اس فطرت کے پر قائم نہیں رکھ سکتے؟ تو یہ ہمارے والدین کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ دین فطرت کو سمجھیں اور اسی کے پر اپنے بچوں کو قائم رکھنے اور اسی کے پر ان کی تربیت کی فکر کریں تاکہ وہ بچے اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے گھرانے کے لیے، اپنے سماج اور سوسائٹی اور اپنے ملک کے لیے ایک بہترین انسان ثابت ہو سکیں، اس لیے کہ اسلام سے بہتر مذہب دنیا کے اندر کوئی نہیں، اس کی تعلیم سے بہتر تعلیم کسی کی نہیں۔ آپ اسلام کی امن و شانتی والی تعلیم کہ اسے اپنے پڑوس کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے، اپنے دوستوں میں کیسے رہنا چاہیے اور کس طریقے سے اپنے سماج میں رشتہ داروں کے ساتھ رہنا چاہیے، ایک بہترین مسلمان بنائیے۔ ایک بہترین مسلمان ہی اپنے گھر کے لیے، اپنے سماج، اپنے ملک کے لیے بہترین شہری اور بہترین انسان ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اس بات کے پر ہمارے ماں اور باپ سارے لوگوں کو توجہ دینے کی ضرورت ہے، جو بھی سرپرست حضرات ہیں، کہ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کے ماں باپ اسے یہودی، نصرانی، مجوسی جو بنانا چاہے بنا ڈالتے ہیں۔ کمثل البہیمہ، چوپائے جانور کو دیکھا جائے، تنتج البہیمہ، اس سے ایک جانور ہی پیدا ہوتا ہے۔ ہل ترى فیہا جدعا، کیا تم دیکھتے ہو کہ اس میں کوئی ناقص الخلقت، کان کٹا ہوا، اس طریقے کا کوئی پیدا ہوا ہے؟ نہیں، جو جیسا ہے ویسا ہی پیدا کرتا ہے۔ تو آخر یہ ساری چیزیں ہوتی کیسے؟ کیا اپنے آپ ہو جاتا ہے؟ کیا کبھی ہم نے دیکھا کہ ایک انسان کے پیٹ میں سے کسی جانور کا بچہ یا کسی جانور کے پیٹ سے انسان کا بچہ پیدا ہوا؟ نہیں۔ تو یہ سسٹم کس نے بنایا؟ اللہ رب العالمین نے، وہاں کسی انسان، کسی جانور کا عمل دخل نہیں ہے۔ یہی تو شرعی دلیل ہے اللہ رب العالمین کے خالق ہونے کی۔ ہم فطری دلیل آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ سورہ ابراہیم میں اللہ رب العالمین نے انبیاء کرام کے اقوال کو نقل کیا جو انہوں نے اپنی قوم کو خطاب کر کے کہا تھا، قالت رسلہم افی اللہ شک فاطر السماوات والارض، کہ کیا اللہ کے بارے میں آپ لوگ شک کرتے ہیں جو کہ آسمان اور زمین کا پیدا کرنے والا، فاطر کہتے ہیں کہ ایسی چیز بنانے والا جس کی مثال پہلے نہیں تھی۔ کیا آسمان کی مثال پہلے تھی؟ زمین کی مثال؟ ایک چیز کو دیکھ کر بنانا بڑا آسان ہے، لیکن ایک چیز ہے ہی نہیں، اس کے بعد اس کو بنانا بہت مشکل ہوتا ہے، بہت دماغ لگتا ہے اس چیز کے لیے۔ دنیا میں انسان جتنی ایجادات کر رہا ہے وہ تو اپنے دماغ، اپنی صلاحیت کے بلبوتے پر، لیکن غور کیجئے کہ سارے لوگوں کے اندر اللہ نے دماغ فٹ کیا ہے، لیکن یہ فرق کیسے ہوتا ہے کہ ایک کا دماغ ورک بہت تیزی کے ساتھ کرتا ہے، وہ نئی نئی چیزوں کو ایجاد کر لیتا ہے، باتوں کو سمجھ لیتا ہے، اپنے دماغ کے اندر رکھ لیتا ہے، دوسرا نہیں کر پاتا۔ یہ کون کر رہا ہے؟ کون اس کے دماغ کے اندر اس طرح کی میموری فٹ کیے ہوئے ہے کہ کوئی زیادہ ورک کرتی ہے، کوئی کم؟ انسان اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر پاتا، یہ سب اللہ رب العالمین کی عطا کی ہوئی ہے، یہ وہی عطا کرتا ہے۔ اصل میں ساری تعریفوں کا مستحق رب العالمین ہی ہے، کوئی اور نہیں ہے، جس نے ہم کو دماغ دیا، ہمیں صلاحیت عطا کی، ہمیں ہنر عطا کیا۔ اس لیے ہر فضل، ہر نعمت اور ہر اچھائی اللہ رب العالمین کی طرف منسوب کرنا چاہیے، اس کے علاوہ کسی اور کی طرف نہیں، اس لیے کہ سب کا عطا کرنے والا وہی ہے، انسان کا اپنا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ اللہ کے وجود کی اور اس کائنات کے چلانے کی فطری دلیل ہے، فاطر السماوات والارض۔ دوسری جگہ کہتا ہے فطر السماوات والارض، یعنی زمین و آسمان کو بغیر کسی مثال کے، بغیر کسی نمونے کے اللہ نے پیدا کیا۔ یہ اللہ رب العالمین کے رب ہونے کی شرعی دلیل ہے۔ عقلی دلیل قرآن مجید سورہ طور میں کہتا ہے، ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، کہ کیا ان کو کسی اور چیز سے پیدا کیا گیا ہے یا انہوں نے اپنے آپ کو پیدا کیا ہے؟ قرآن مجید سوال کرتا ہے، جواب نہیں دیتا۔ جواب دیجئے کہ کیا انسان کو بغیر کسی انسان کے پیدا کیا گیا، یا ایک انسان اپنے آپ پیدا ہو کر چلایا، اس کے ماں باپ نہیں ہے، اپنے آپ پیدا ہو کر چلایا؟ یہ عقلی دلیل ہے انسان کے غور کرنے کے لیے، آخر کس نے سسٹم بنایا؟ کون ہے جو انسان کو ایک سسٹمیٹک طریقے سے پیدا کرتا ہے، ایک نظام بنا کر رکھا ہے؟ یہ غور کرنے کی بات ہے جو عقلی طور پر قرآن مجید ہم کو دعوت دے رہا ہے۔ حصی یعنی جو آدمی کے محسوسات میں ہے، عام طور سے ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی پریشان ہو تو اپنی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھاتا ہے، پریشانی کے عالم میں وہ آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھتا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسے معلوم ہے کہ میرا رب آسمان پر ہے، وہ عرش کے پر مستوی ہے، یہ اللہ نے حس میں یعنی ہمارے محسوسات کے اندر دلیل رکھی ہے، یہ حسی دلیل ہے۔ جیسا کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں سورہ انبیاء میں اللہ رب العالمین نقل کرتا ہے، وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ۔ اور حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں ان کے واقعے کو یاد کیا جائے، جب انہوں نے اپنے رب کو پکارا، إِذْ نَادَى رَبَّهُ، آواز دی اپنے رب کو۔ یہ فطرت کے اندر ہے کہ آدمی پریشان ہونے کے بعد اپنے رب کو پکارتا ہے، أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ، مجھے تکلیف نے، بیماری نے آ گھیرا ہے، وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، تو بڑا رحم کرنے والا ہے، سب سے زیادہ رحم کرنے والا۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ 12 یا 18 سال تک وہ ایسی بیماری کے مبتلا تھے کہ سوائے ایک بیوی کے سارے لوگوں نے ساتھ چھوڑ دیا تھا، اس بیماری سے اتنے عاجز آ گئے تھے، اتنا گھن کھا رہے تھے، صرف ایک بیوی باقی بچی تھی جس نے خدمت کی 12 یا 18 سالوں تک۔ اتنی لمبی مدت بیماری کے اندر گزارتے ہیں، نہ کسی جگہ کے پر گئے، نہ کسی غیر اللہ کے دامن کے پر جا کر انہوں نے امید وابستہ کی یا ان سے اپنی بیماری اور اپنی مشکل کے حل کرنے کے لیے دعا کی۔ اور دنیا میں نبی سے بڑھ کر بھی کوئی ولی ہوتا ہے اللہ کا قریبی، جس سے اللہ رب العالمین ڈائریکٹ میسیج وحی دیتا ہے۔ نبی سے اعلیٰ مقام والا دنیا کا کوئی انسان نہیں ہوتا، سب سے اعلیٰ ترین مقام رکھنے والے انبیاء کرام اور رسول اعظام ہوتے ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے اتنی مشکل اور پریشانی کے عالم میں اللہ سے کتنی لمبی لمبی دعائیں کی، کچھ نہیں۔ قرآن مجید نقل کرتا ہے، چھوٹی سی دعا ہے، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، کہ میرے پروردگار مجھے بیماری نے، پریشانی نے آ گھیرا ہے، تو بڑا رحم کرنے والا۔ اتنی سی دعا ہے، اور اس دعا کی برکت سے اللہ نے ان کی بیماری کو دور کر دیا۔ تو اگر ہم پریشان ہیں، مصیبتوں میں گھرے ہوئے ہیں، بیماری نے ہم کو آ گھیرا ہے، آپ صبر کا دامن اختیار کیجئے کہ اللہ نے تقدیر میں جب تک اس کو لکھا ہے وہ رہے گی۔ آپ اللہ سے دعا کرتے رہیے، وہ دعا جو بیماری اور پریشانی میں حضرت ایوب علیہ السلام نے اللہ سے مانگی تھی۔ سب سے بہترین نمونہ ہمارے لیے انبیاء کرام ہیں، ہم ان کی دعاؤں کو اپنی زندگی کے اندر استعمال کریں۔ ہم سوچتے ہیں کہ بڑی بڑی لمبی لمبی دعائیں ہونا چاہیے، نہیں، رب العالمین ان دعاؤں کو پسند کرتا ہے کہ جو دعا اس نے انبیاء کرام کو سکھائی اور اس دعا کو انبیاء نے اللہ رب العالمین سے مانگا۔ حضرت آدم علیہ السلام بھی حیران و پریشان تھے جب انہوں نے غلطی کی اور غلطی کی بنیاد کے پر درخت کو کھا لیا، انہیں جنت کے باہر کر دیا گیا۔ تو اللہ نے ان کو دعا کرنے کا طریقہ بتایا کہ دعا تم کو کیسے کرنی ہے، اور دعا ان کو سکھلائی، جیسا کہ سورہ اعراف میں ہے کہ رب العالمین ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے پروردگار ہم نے اپنے نفسوں کے پر ظلم کیا، وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اگر تو نے ہمارے گناہوں کو نہیں بخشا، ہماری خطا کو معاف نہیں کیا، تو یقیناً ہم نقصان اٹھانے والے، خسارہ اٹھانے والے ہو جائیں گے۔ تو ہماری غلطی کو، خطا کو معاف کر دے، بخشش کر دے ہمارے گناہوں کی، تو یقیناً ہم نقصان سے بچ جائیں گے۔ تو دعا کرنے کا طریقہ، دعا کے الفاظ، ساری چیزیں اللہ رب العالمین خود عطا کرتا ہے، اس لیے کہ دعا عبادت ہے اور عبادت کا طریقہ اللہ بتاتا ہے کیسے، کس انداز میں کرنا چاہیے۔ تو یہ اللہ کے موجود ہونے، اللہ کے رب ہونے، یعنی اس کی توحید ربوبیت کے پر دلیل تھی۔ اور اسی بنیاد کے پر اللہ اپنے معبود حقیقی ہونے اور اکیلے پرستش کے، عبادت کے قابل ہونے کی دلیل بناتا ہے۔ اللہ نے سورہ انبیاء میں اپنی الوہیت کے بارے میں کہ وہ عبادت میں اکیلا ہے، اس بارے میں ایک آیت کو نازل فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَّسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ، ہم نے جتنے بھی رسول آپ سے پہلے بھیجے ان کی طرف ایک ہی وحی، ایک ہی میسج ہم نے کیا تھا، لا الہ، کہ اللہ رب العالمین کے سوا عبادت کے قابل کوئی نہیں ہے اور اسی کی ہی عبادت کی جائے۔ یہ اللہ نے ہر نبی کو میسج دیا تھا، ہر نبی سب سے پہلے اللہ کی وحدانیت، اس کے اکیلے ہونے اور صرف اسی کی عبادت کرنے کی طرف دعوت دیتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تک اللہ کی وحدانیت، اس کے اکیلے ہونے، اسی کی عبادت کرنے کی طرف دعوت دیتے رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکہ کی پوری زندگی جو 13 سال کے پر محیط تھی، مشرکین مکہ کو اسی طرف دعوت دیتے رہے کہ صرف ایک اللہ کو مانو، اسی کی عبادت کرو، کسی غیر کی عبادت نہ کرو۔ اور جب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کی طرف روانہ کیا تو جیسا کہ بخاری اور مسلم دونوں کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اہل کتاب یعنی جن کو اللہ نے کتاب دی، وہ یہود اور نصارہ ہیں، یہودیوں کو اللہ رب العالمین نے تورات عطا کی، نصرانیوں کو انجیل عطا کی، ان کو اللہ نے آسمان سے کتاب بھی دی ہے، لیکن سب سے پہلے جس بات کی طرف تم دعوت دو گے وہ اللہ رب العالمین کے اکیلے ہونے اور صرف اسی کی عبادت کرنے کی طرف۔ ہر جگہ پر اسی کو شریعت اسلامیہ کے اندر اہمیت دی گئی ہے۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، ہم نے ہر بستی کے اندر رسول کو بھیجا ہے، کس مقصد کے لیے؟ أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، صرف اللہ کی عبادت کی جائے، وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور ماں سوا اللہ کے جن کی عبادت کی جا رہی ہے اس سے بچیں۔ یہ رسول کی بعثت کا مقصد ہوتا ہے، صرف اللہ کی عبادت کی طرف بندوں کو دعوت دینا، اور جتنے بھی غیر اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں انہیں اس بات سے منع کرنا اور اللہ کی طرف لے آنا، تاکہ وہ اپنے معبود کو پہچان کر صرف اسی کی عبادت کرے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں پتھروں کی عبادت کی جا رہی ہے یا اس کے علاوہ دیگر ساری چیزیں، فرشتوں کی بھی عبادت کی جاتی ہے، بہت سارے لوگ فرشتوں کی بھی عبادت کرتے ہیں، سورج اور چاند کی بھی عبادت کی جاتی ہے۔ تو کیا یہ ساری چیزیں جائز ہیں؟ قرآن نے ان سے پہلے ہی منع کر دیا۔ مشرکین مکہ پتھروں کو بت بنا کر عبادت کرتے تھے، اس کے مختلف نام دے کر رکھے تھے۔ سورہ نجم میں اللہ کہتا ہے، أَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّى وَمَنَاةَ الثَّالِثَةَ الْأُخْرَى، یہ منات، یہ عزا، یہ کیا ہے؟ لات، منات، عزا، کیا ہے یہ سب؟ کوئی دلیل دو اس کے پر، جسے تم اپنے ہاتھوں سے تراشتے ہو اسے تم اپنا معبود بنا لیتے ہو۔ عجیب و غریب قسم کا فلسفہ ہے، بلکہ تم تو اس سے کہیں زیادہ بہتر ہو، تم انہیں بنا رہے ہو۔ وہ تمہاری زندگی موت کے مالک کیسے ہو سکتے؟ تمہارے نفع نقصان کے مالک کیسے بن سکتے ہیں؟ اور تمہارے رزقوں کو کیسے دے سکتے ہیں؟ جسے تم خود بناتے ہو، اپنے پیدا ہونے، اپنے بننے میں وہ تمہارے محتاج ہے، اور تم انہیں بنانے کے بعد اسی کی عبادت کرتے ہو۔ کتنا عجیب و غریب مسئلہ ہے، اور یہ سوچ کتنی غلط ہے۔ لوگ عبادت کرتے ہیں فرشتوں کی، اللہ رب العالمین نے سورہ آل عمران کے اندر واضح کر دیا، وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا أَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُم مُّسْلِمُونَ، کہ اللہ نے ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دی ہے کہ نہ فرشتوں کی عبادت کی جائے، انہیں رب بنایا جائے، نہ انبیاء کرام کو۔ اَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ، کیا اللہ کفر کرنے کا یعنی اس کا انکار کرنے کا حکم دے گا؟ بعد ان انتم مسلمون، جبکہ تم مسلمان بن چکے ہو، اللہ کے فرما بردار بن چکے ہو، تو اللہ کیسے اس بات کا حکم دے گا کہ اس کو چھوڑو اور نبیوں کی، فرشتوں کی عبادت کرو؟ اللہ نے اس بات سے بھی منع کر دیا۔ سورج اور چاند کی عبادت کی جاتی ہے، اللہ نے ان کی عبادت سے بھی کتنے حکیمانہ انداز سے منع کیا۔ سورہ حامیم سجدہ کی، یا جسے سورہ فصلت بھی کہا جاتا ہے، اس کی ایک آیت میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، غور کیجئے۔ اللہ فرماتا ہے، وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ، یہ تو اللہ کی نشانی ہے، یعنی اس کے ذریعے اللہ کو پہچانا جائے، دن اور رات کا آنا جانا، اس لیے کہ اگر اللہ انہیں نہیں لاتا لے جاتا تو کیسے اپنے آپ یہ پیدا ہوتے؟ اپنے آپ دن آ نہیں سکتا، اپنے آپ رات آ نہیں سکتی، جا نہیں سکتی۔ یہ سب اللہ کے وجود کی، اللہ رب العالمین کے خالق و مالک ہونے، قیوم ہونے کی دلیل ہے۔ اور سورج اور چاند بھی اسی کی نشانیوں میں سے ہیں کہ اللہ کے حکم کے تابع ہو کر چلتے ہیں۔ یہ مخلوق ہیں، خالق نہیں، جو اپنے نکلنے ڈوبنے میں دوسرے کا محتاج ہو۔ تو کیا وہ خالق ہو سکتا ہے؟ ہمارا معبود ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا، ہم نے زبردستی نے معبود بنا لیا ہے، یہ معبود نہیں ہے۔ قرآن مجید اسے کہتا ہے، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، سورج اور چاند کو سجدہ مت کرو، ان کی عبادت مت کرو، واسجدوا للہ الذی خلقہن، انہیں جس نے پیدا کیا ہے اس کی عبادت کرو، اس کو سجدہ کرو اگر تم عبادت کرنا چاہتے ہو۔ کتنی پیاری دلیل قرآن مجید دے رہا ہے کہ سورج اور چاند کے پر اگر ہم نے غور کر لیا تو ہمیں خود معلوم ہو جائے گا کہ یہ اپنے آپ پیدا نہیں ہوئے بلکہ ان کو کسی اور نے پیدا کیا ہے. یہ مجبور ہیں، یہ اللہ کے حکم کے تابع ہیں، اپنی مرضی سے نکل نہیں سکتے، اپنی مرضی سے ڈوب نہیں سکتے، تو ہم انہیں کیوں معبود بناتے ہیں؟ جو لوگ سورج کی عبادت کرتے ہیں ذرا غور تو کریں کہ سورج جب اپنے وقتوں کے پر ڈوب جاتا ہے اس کی کچھ نہیں چلتی ہے، اپنے وقتوں کے پر نکلتا ہے. اس کے ڈوبنے کے بعد رات میں کون نگہبانی کرتا ہے؟ جو چاند کی عبادت کرتے ہیں وہ دن کے بارے میں غور کرے کہ دن میں چاند کہاں رہتا ہے، جو اپنی روشنی کے پر اور اپنے نور کے پر کنٹرول نہیں کر سکتا تو یہ کائنات چلائے گا جس سے اپنے آپ کے پر تغیرات تبدیلیاں ہونے کے بارے میں علم نہیں، اور جو تغیرات اور تبدیلیاں اس کے پر ہو رہی ہے اس کے بارے میں وہ مجبور ہے اور وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، اپنی مرضی اپنے اختیار کو نہیں چلا سکتا، تو اس کی عبادت کیسے کی جائے گی؟ لوگ عبادت کرتے ہیں جنوں کی. اس آیت کو جو میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں سورہ بنی اسرائیل یا سورہ اسراء جس کو کہا جاتا ہے، قرآن مجید کہتا ہے یہ لوگ تلاش کرتے ہیں. کن لوگوں کو تلاش کرتے؟ جناتوں کو. حالانکہ جنات خود نیک اعمال کے وسیلے میں ہوا کرتے ہیں. سورہ اسراء میں اللہ نے تفصیل کے ساتھ اس واقعے کو بیان کیا جس کی تفسیر میں مفسرین بیان کرتے ہیں اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ ان عذاب ربک کان محذورا. یہ لوگ کس کو پکارتے ہیں؟ اللہ کو. یبتغون الی ربہم الوسیلہ، یہ اللہ کے قریب کرنے والے عمل کی تلاش میں ہوتے. ایہم اقرب، کون عمل کرنے کی بنیاد پر، کس عمل کی بنیاد پر اللہ کے ہم قریب پہنچ جائیں گے. ویرجون رحمتہ، اللہ کی رحمت کی تلاش میں ہوتے ہیں، اس کی امید کرتے ہیں. ویخافون عذابہ، اللہ کے عذاب سے ڈرتے بھی ہیں. ان عذاب ربک کان محصورا، واقعتاً اللہ کا عذاب ایسا ہے جس سے بچنا چاہیے، اس سے ڈرنا چاہیے، اس سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس آیت کے بارے میں مفسرین نے لکھا کہ یہ آیت جو نازل ہوئی مشرکین کا طریقہ یہ تھا کہ جب یہ سفر کرنے کے بعد اگر یہ کسی میدان میں پڑاؤ ڈالتے تو اس قبیلے کا سردار یا کوئی بڑا آدمی اس وادی کے جن سے پناہ طلب کرتا. حالانکہ جنات انسانوں کے اس عمل کے بارے میں خبردار نہیں تھے، انہیں پتہ نہیں تھا کہ انسان ہم سے ڈرتا ہے. وہ پناہ مانگتا کہ اس وادی کا جو جن سردار ہے میں اس کی پناہ میں آتا ہوں، یعنی وہ میری حفاظت کرے، ہم اس کے خلاف کوئی کام نہیں کریں گے. اب یہ چیز جناتوں کو سرکشی میں لے کر آ گئی کہ انسان ہم سے ڈر رہا ہے، تو انہوں نے اس کا فائدہ اٹھایا. ہم بھی دنیا میں دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی ہم سے ڈرنے لگتا ہے تو ہم اس کو ڈراتے ہیں، تو ایسی جناتوں نے بھی کیا. بعد میں ہوا یوں کہ یہ جنات ایمان لے کر آ گئے، اللہ رب العالمین کی وحدانیت کے پر ایمان لے کر آ گئے. اب یہ خود نیک عمل کی تلاش میں ہے، یہ اپنے رب کے قریب جانا چاہتے ہیں، اس کی قربت حاصل کرنا چاہتے ہیں، اپنے رب حقیقی کو پہچان چکے ہیں. اور لوگ ہیں کہ ان جناتوں کو اپنا رب بنا کر رکھے، نفع نقصان کا مالک سمجھ رہے ہیں. کتنا عجیب و غریب مسئلہ کہ جنہیں یہ رب مانتے ہیں، نفع نقصان کا مالک مانتے ہیں، یہ خود اللہ رب العالمین کی عبادت کر رہے ہیں. تو اللہ نے ان ساری باتوں کا رد کر دیا. یہ اللہ کے ایک الہ ہونے، عبادت کے قابل ہونے، اکیلا عبادت کے قابل ہونے کی دلیل ہے. اب آئیے توحید کا تیسرا حصہ جسے توحید اسماء و صفات کہا جاتا ہے، یعنی اللہ کے جو پیارے پیارے نام ہیں جن کے بارے میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، کہ اللہ کے پیارے پیارے نیک نام ہیں، اسی کے ذریعے اللہ سے دعا کرو. یعنی اگر ایک آدمی کو اللہ سے مغفرت طلب کرنا ہے تو کہے رب العالمین تو غفور ہے، بڑا بخشنے والا، میرے گناہ کو بخش دے. اس کو اللہ کے رحم کی تلاش ہو، طلب ہو، تو اللہ کو کہے کہ تو ارحم الراحمین ہے، رحیم ہے، میرے اوپر رحم فرما. یہ طریقہ ہے اللہ کے نام کو ذریعہ بنا کر اس کے ذریعے سے اللہ کو پکارنا. یہ اللہ کے اسماء و صفات کے پر ایمان و یقین کی دلیل ہے. انشاءاللہ ہم تفصیل کے ساتھ اللہ کے اسماء و صفات کے بارے میں آپ کے سامنے دلائل پیش کریں گے قرآن و حدیث کے. چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ وہ ساری باتیں آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے رکھی جائے گی. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.